Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My dear students, may peace and blessings of Almighty Allah be upon all of you. Today we are going to start our topic, and that's actually a previous topic जो हम पिछले 2 दिनों से पढ़ रहे हैं, and the topic is prior to Nubuwah, birth, childhood, marriage and the कंस्ट्रक्शन ऑफ काबा। ये आपका जो यूनिट नंबर 6 है, यूनिट नंबर 6 का जो पहला टॉपिक है ये, और इसमें हम दो चीजें पढ़ चुके हैं, दैट इज बर्थ एंड चाइल्डहुड ऑफ आवर प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट टुडे, दैट इज मैरिज ऑफ आवर प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमें मैरिज के बारे में अब पढ़ना होगा। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब शादी हुई है तो उस वक्त उनकी उम्र क्या थी और किन के साथ उनकी पहली शादी हुई। हमारे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी जो हो गई वो एट द एज ऑफ 25 जो हो गई उनकी शादी, उनकी उम्र 25 साल की थी, और खदीजतुल कुबरा के साथ उनकी शादी हुई और उनकी उम्र तकरीबन 40 साल थी उस टाइम। तो मैं आपको बता दूं कि एट द एज ऑफ 25 मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम went to Syria as a merchant for Khadija. She used to employ men to do her business for a certain percentage of the profits. Quraysh people were mostly tradespeople. So when Khadija was informed of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his truthful words, great honesty, fair dealings, managerial skills and kind manners, she offered him money to go to Syria and do her business, and she would give him a higher rate than the others. जब हमारे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु की ईमानदारी, उनका जो वो तौर तरीका जो था, उनमें जो स्किल्स थे, वो बिजनेस के जो स्किल्स जो उनमें थे, मैनेजर स्किल्स जो उनको थे, तो ये सब चीजें जब खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को उनको जब पता चला कि इस तरीके का आदमी है हमारे मक्का में, और क्योंकि वो कारोबारी वो औरत थी, तो मतलब वो जो तिजारत में वो महारत रखती थी, तो अब वो तिजारत के लिए वहां पर वो लोगों को हायर करती थी और उनको पैसे देकर अपना तिजारत वो आगे चला रही थी। तो जब नबी करीम सल्लल्लाहु के बारे में उनको पता चला तो उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऑफर किया कि आप मेरे साथ, मेरे ट्राइब के साथ, मेरे तिजारती काफिले के साथ चले जाए, ताकि मैं आपको बाकियों से जो है वो मैं आपको दे दूं, अपनी उजरत में आपको दे दूं। और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का जो वो तिजारती काफिला जो होते थे उस टाइम वहां पर, और उनके साथ वो गए सीरिया वो तिजारत करने के लिए। और फिर उसके बाद क्या हुआ, when he returned to Makkah, Khadija noticed in her money more profits and blessings than she used to. Her servant Maisara also told her of Muhammad's good manners, honesty, deep thought, sincerity and faith. She was much impressed and she desired to marry Muhammad sallallahu alaihi wasallam. तो जब खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने कबीले के साथ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु को भेजा, तो उस टाइम उन्होंने उनकी जो सर्वेंट थी, अपनी जो सर्वेंट उनकी थी मायसरा को साथ भेजा उनके साथ। और मायसरा जब वहां से वापस आती है तो उसके बाद उनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमानदारी के बारे में बताती है, उनके जो मैनर्स वो देखती है, उस तिजारती काफिले में जो उनके वो मैनर्स देखती है, वो उन मैनर्स का जो रिपोर्ट देती है खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को। और उनकी जो डीप थॉट है, सिंसियरिटी एंड फेथ, शी वाज मच इम्प्रेस्ड। और इस चीज से हमारी खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बहुत इम्प्रेस हो जाती है इसकी ईमानदारी को देखकर, और इसके बाद वो उसमें डिजायर पैदा हो जाती है, वो डिजायर करती है कि वो शादी करे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। और इसके बाद क्या होता है, इसके बाद she disclosed her wish to her friend Nafisa, who
immediately went to Muhammad sallallahu alaihi wasallam and broke the good news to him. He agreed and requested his uncle to go to Khadija's uncle and talk on this issue. Subsequently they were married. اس کے بعد جو ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ بات پہنچ جاتی ہے اور پھر وہ جو اس وقت کے وہاں پر جو دو طریقے ہوتے ہیں انہیں طریقوں کے مطابق یہ بات محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو انکل ہوتے ہیں ان تک پہنچ جاتی ہے اور یہ شادی مقرر کی جاتی ہے اور اس کے بعد یہ شادی ہو جاتی ہے. اس کے بعد جو ہے یہ جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہوتے ہیں he gave her 20 camels as meher. She was then 40 years old and was considered as the best woman of her folk in lineage, fortune and wisdom. She was the first woman whom the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala married. He did not get married to any other until she had died. محمد عربی نے ان کے ساتھ شادی کرنے کے بعد جو ہے جو 20 کیمل جو ہے اس کو مہر میں دے دیے اور اس کے بعد جو ہے ان کی عمر جو میں پہلے بتا چکا ہوں آپ کو ان کی عمر جو 25 ایئرس کی تھی اس ٹائم محمد عربی کی اور ہماری خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 40 سال کی تھی اور اس کے بعد اس شادی کو وہاں پر سب نے وٹنس کیا. اور اس کے بعد جو ہے یہاں پر اور ایک پوائنٹ جو میں نے بتایا ابھی آپ کو کہ وہ جو عورت جو تھی وہ مانی جاتی تھی اپنے اس کریکٹر کے اعتبار سے اپنے دیانتداری کے اعتبار سے مانی جاتی تھی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا. اور اس کے بعد اور ایک پوائنٹ جو یہاں پر ہمیں آپ لوگوں کو یاد رکھنا ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی دوسری شادی تب تک نہیں کی جب تک خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا سے رحلت کی. اس سے پہلے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی اور شادی نہیں کی. تو اس کے بعد جو ہے آپ یاد رکھیں گے پوائنٹ جو ہے وہ ہے خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا bore all his children except ابراہیم. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے سارے بچے پیدا ہوئے ان میں ابراہیم کے بغیر سارے بچے پیدا ہوئے ان کو خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے. تو القاسم، زینب، رقیہ، ام کلثوم، فاطمہ and Abdullah who was called طیب and طاہر. تو یہ سارے بچے جو ہے یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا ہوئے خدیجہ الکبریٰ سے ہی اور سوائے ایک بچہ جو ابراہیم جو ماریہ قبطی سے پیدا ہوئے ان کو. اور یہاں پر یہ بات بھی آپ کو یاد رکھنی ہوگی all his sons died in their childhood. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بچے جو تھے وہ تو بچپن میں ہی سارے انہوں نے وہ وفات کی. And all the daughters except Fatima died during his lifetime. تو ساری جو ان کی جو بیٹیاں تھی وہ ساری وفات ہوئی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی اور سوائے فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا. فاطمہ died 6 months after his death. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے رحلت ہونے کے بعد 6 مہینے کے بعد فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی وفات کرتی ہے. All his daughters witnessed Islam, embraced it and immigrated to Medina. جتنے ساری لڑکیاں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تھی انہوں نے اسلام قبول کیا اور اس کے بعد انہوں نے ہجرت بھی کی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اور باقی جو ان کے جو بیٹے تھے تو وہ کیا کہتے ہیں اس کو بچپن میں ہی وہ وفات ہوئے. اور یہ ہے ہمارے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ان کی میریج کے بارے میں جو تھوڑا سا کنسپٹ تھوڑا سا آپ کو پتہ ہونا چاہیے. تو یہ ہے وہ چیز. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد جو ہے کنسٹرکشن آف جو کعبہ ہے اس ٹاپک کا جو لاسٹ حصہ جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم آگے پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور خود سے دعا ہے کہ وہ آپ کو پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.